سوریلو آواز قدرتی داتا ہے ماسٹر منظور تھینک یو سو مچ ماسٹر منظور صاحب زالا بارن سا محبت کندا مجھے سب خوشیوں پیار انہن لائی دا ہے بے پاسے خاموش محبت اچانک افسوس نا خبر وہ ہانے نہ رہے ماسٹر منظور عشق جی ناکامی کے کرے خودکشی کرے چلی یا سراسر بکواس ہے تو سا سب رشتہ ناتا ختم ایک سوال قتل یا خودکشی